میں بہت تیزی کے ساتھ مداح رسول جناب محترم زبیر رضا حسانی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پر آئے اور اپنی پیاری پیاری متھور متھور آواز اور انداز کی سحر ترازیوں سے مشامجہ کو معطر کرے۔ لیکن حضرات، اس سے پہلے میں ایک شعر پڑھتا ہوں۔ پورا مجمع محبت سے ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ، اور محبت سے بولے یا رسول اللہ۔ اب تو معبود کو آپس میں ملانے والے نور ہی نور ہیں آقا کے گھر آنے والے، عبد و معبود کو آپس میں ملانے والے نور ہی نور ہیں آقا کے گھر آنے والے۔ اور اپنے مکتب کی مجھے سونپ دے جاروب کشی، اپنے مکتب کی مجھے سونپ دے جاروب کشی، ہو کہ امی پڑھے لکھو کو پڑھانے والے۔ اپنے مکتب کی مجھے سونپ دے جاروب کشی، ہو کہ امی پڑھے لکھے کو پڑھے لکھوں کو پڑھانے والے۔ آئیے حضرات، زبیر رضا حسانی کا شایان شان ویلکم کریں۔ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر نعرہ لگائیں۔ جو حضرات باہر ہیں، آپ کا محبوب شاعر، وہی انداز، وہی آواز جس کو ہم اور آپ زبیر رضا حسانی کے نام سے موسوم کرتے ہیں، وہ مائک پر تشریف لا رہے ہیں۔ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر نعرے کا جواب دے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، شہید اعظم کانفرنس، شاعر اسلام زبیر رضا حسانی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میں شاعر اہل سنت زبیر رضا حسانی سے گزارش کروں گا کہ تجھے ہر روز پڑھنا چاہتا ہوں، تو صبح کا اخبار ہو جا، کئی دن سے مکہ خالی پڑے ہیں، ان آنکھوں کا کرائے دار ہوں۔ ممتا پیار اور محبت اپنے اندر رکھتی ماں، کہ ممتا پیار اور محبت اپنے اندر رکھتی ماں، ممتا پیار اور محبت اپنے اندر رکھتی ہوتی ہے تیری مایا میری ماں، تو آخر ماں ہوتی ہے تیری مایا میری ماں۔ اور جو لوگ بات بات پر اپنی ماں سے کند باتیں کرتے ہیں نا، وہ بھی سنیں۔ اور جو پردیش میں ہیں، جب پردیش جاتے ہیں کمانے کی غرض سے، کسی غرض سے جاتے ہیں، وہ بھی سن لیں کہ جب کبھی ماں کا فون جاتا ہے تو لگا جلدی فون رکھ دے۔ سنیں آپ، اگر شعر آپ کا دل تو کچھ ہو جائے آگا، آئندہ ایسا مت کیجیے گا۔ محبت سے بولی سبحان اللہ۔ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے تیری مایا میری مم۔
بستا ہر دل لوٹانے کا رستا ہر دل دیکھ رہی ہے بوڑھی ماں لوٹانے کا رستا ہر دل دیکھ رہی ہے بوڑھی ماں تو آخر ماں ہوتی ہے تیری مایا میری ماں سبحان اللہ سبحان اللہ اگر آپ تیار ہو تو ایک شعر پڑھوں محبت سے بولیے سبحان اللہ محبت سے بولیے یا رسول اللہ ماں تو آخر گالیاں بول دیتے ہیں دوسرے کی ماں سنیے گا ماں تو آخر ماں ہوتی ہے تیری مایا میری ماں جسم کے ہر حصے پر دیکھو تن کی کہانی من کا اجالا تن کی کہانی من کا اجالا جیون کی ہے جیوتی ماں تن کی کہانی من کا اجالا جیون کی ہے جیوتی محبت سے بول دیجئے سبحان اللہ محبت سے بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے تیری مایا میری ماں تو آخر ماں ہوتی ہے تیری مایا خوش قسمت ہے وہ دنیا میں خوش قسمت ہے وہ دنیا میں جس بیٹے سے راضی ماں خوش قسمت ہے وہ دنیا میں خوش قسمت ہے وہ دنیا جس بیٹے